بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ دسترخوان پر ملائکہ کی دعائے رحمت۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ ملائکہ جب تک دسترخوان بچھا رہتا ہے دعائے رحمت کرتے رہتے ہیں۔ فائدہ، دسترخوان پر کھانا سنت ہے، بلا دسترخوان بچھائے کھانا خلاف سنت ہے۔ نیز آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دسترخوان چمڑے کا ہوتا تھا اور گول ہوتا تھا۔ عمدۃ القاری، روایتوں سے معلوم ہوتا ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دسترخوان چمڑے کا ہوتا تھا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر جو معاہدہ اترا تھا وہ سرخ چمڑے کے دسترخوان میں اترا تھا۔ عمدۃ القاری۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں بھی ان چھوٹی چھوٹی سنتوں پر عمل کرنے والا بنا دے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ ان کی زندگی میں بھی سنت جو ہے وہ پیدا ہو جائے اور وہ بھی سنت کے اوپر عمل کر سکیں۔